रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर शक्तिकांत दास ने शरह सूद का ऐलान किया है। शक्तिकांत दास आरबीआई गवर्नर ने मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के फैसलों से वाकिफ करवाते हुए कहा कि रेपो रेट 6.5% पर जारी रहेगा। मुसलसिल तीसरी बार भी उसी शरह को जारी रखा जाएगा। अलामाजी उन्होंने वाज़ेह किया है कि सब्जियों की कीमतों में इजाफे से महंगाई की शरह में भी इजाफा होगा। आरबीआई गवर्नर ने आलमी मंडियों में उतार चढ़ाव के बावजूद हिंदुस्तानी मैशियत मुसलसिल मजबूत होने का इंकशाफ किया। उन्होंने अफराती ज़र की शरह 5.1% से बढ़कर 5.4% होने का इम्कान जताया है। तेलंगाना अक़लियती मालियती कॉरपोरेशन सदर नशीन मोहम्मद इम्तियाज़ इसाक़ ने कहा है कि तेलंगाना हुकूमत की जानिब से अक़लियतों को क़र्ज़-ए-जात की फराहमी के लिए इंतज़ामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। इम्तियाज़ इसाक़ सदर नशीन TSMFC ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि वज़ीर आला KCR की हिदायत पर अक़लियती तबक़े के अहल अफ़राद को 1 लाख रुपये पर मुश्तमिल माली इमदाद फराहम करने के लिए इंतज़ामात किए जा चुके हैं। उन्होंने कहा कि 16 अगस्त से 1 लाख रुपये के चेक्स तकसीम करने का आगाज होगा। पहले मरहले में 10,000 मुंतखब अफराद को चेक्स दिए जाएंगे, दूसरे मरहले में 15,000 और तीसरे व आखिरी मरहले में मजीद 15,000 अफराद को चेक्स तकसीम किए जाएंगे। वाज़ेह है कि कुल 40,000 अफराद को माली इमदाद दी जाएगी। चेक्स की तकसीम का प्रोग्राम माह सितंबर के इख्तिताम तक जारी रहेगा। इम्तियाज़ इसाक़ ने कहा कि कुल 2,17,000 अफराद ने क़र्ज़-ए-जात के हुसूल के लिए दरख्वास्तें दाखिल की हैं, जिनमें से 40,000 अफराद को ही क़र्ज़ फराहम किया जाएगा। कांग्रेस पार्टी के माइनॉरिटी क़ायदीन की जानिब से तेलंगाना हुकूमत पर नुक्ताचीनी करने पर शदीद रद्द-ए-अमल का इज़हार करते हुए TSMFC चेयरमैन ने कहा कि अपोजिशन जमातों को हुकूमत की जानिब से फलाही इक़दामात न करने पर तनक़ीद करने और सवाल करने का हक़ हासिल है। ताहम अगर हुकूमत की जानिब से फलाही इक़दामात किए जाते हैं तो उसे सराहा जाना चाहिए। उन्होंने कांग्रेस के माइनॉरिटी क़ायदीन से कांग्रेस के दौर इक़्तिदार में किए गए इक़दामात से वाकिफ़ करवाने का मुतालबा किया है। दो 2023 को हमारे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जनाब KCR साहब ने माइनॉरिटीज़ के लिए जो 1 लाख 100% सब्सिडी से जो है जियो जारी कर जो है इस स्कीम को आगाज़ किया है। 16 अगस्त को जो है ये तकसीम किया जाएगा ऑल ओवर तेलंगाना में। हमारे चीफ मिनिस्टर साहब की हिदायत पर फ़र्स्ट फेज़ में हमने 10,000 लोगों को सेलेक्ट किया है। सारे तेलंगाना से 10,000 लोगों को सेलेक्ट करके जो है फ़र्स्ट फेज़ में दिया जाएगा। उसके बाद सेकंड फेज़ 30 अगस्त को इंशाअल्लाह दिया जाएगा सेकंड फेज़ में। उसके बाद फिर थर्ड फेज़ 15 सितंबर के आसपास या 20 सितंबर के आसपास दिया जाएगा। तो हमने जो है सारे तेलंगाना से 40,000 लोगों को सितंबर के महीने तक हम बेनिफिशरीज़ को सेलेक्ट करके देने का हमारे चीफ मिनिस्टर साहब का हुक्म है। उसके बाद जो है ये स्कीम कंटिन्यू चलते रहेगी। जैसा जैसा सिलेक्शन होता जाएगा वैसा वैसा हम लोग सब्सिडी रिलीज़ करते जाएंगे सारे तेलंगाना में। मैं हमारे नौजवान भाइयों से अपील करता हूं कि आप अगर फर्स्ट फेज़ में किसी को नहीं आया तो सेकंड फेज़ में आएगा, सेकंड फेज़ में अगर किसी को नहीं आया तो थर्ड फेज़ में आएगा। आप इत्मीनान रखें। हमारे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जनाब KCR साहब जो है सारे जितने भी गरीब एलिजिबल लोग होंगे उनको सबको जो है 1 लाख 100% सब्सिडी से लोन दिया जाएगा आपको। कि आप जो छोटे मोटे बिज़नेस के लिए अप्लाई कर चुके हैं इस लोन के लिए, आप उस बिज़नेस को करते हुए अपने पैरों पे खड़े होकर कुछ ना कुछ ताकतवर बनने के लिए कोशिश करें। हमेशा हुकूमत हमारी ये चाहती है कि हर मरहले में, चाहे एजुकेशन फील्ड में हो, चाहे वो कौन सी भी स्कीम, जो भी स्कीम होती है, वो स्कीम के तहत आप तक जो है कुछ ना कुछ फ़ायदा हुकूमत से पहुंच सके, ताकि माइनॉरिटीज़ जो जिस हालत में परेशान है उस हालत को सुधारने के लिए हुकूमत KCR साहब की हमारी कोशिश रही हमेशा से। सदर मुस्लिम यूनाइटेड फेडरेशन मौलाना हकीम सूफी सैयद शाह मोहम्मद खैरुद्दीन खादरी ने बेरोजगार नौजवानों को क़र्ज़-ए-जात की फराहमी के ऐलान पर वज़ीर ख़जाना से पूछा है कि क्या इस ऐलान पर अमलावरी होगी। रियासती वज़ीर ख़जाना हरीश राव ने बेरोजगार अक़लियती नौजवानों को 16 अगस्त से 1 लाख रुपये की माली इमदाद फराहम करने का ऐलान किया है। एक अक़लियती इजलास में 7,000 आइनों व मौज़नीन के ज़ेर इल्तिवा दरख्वास्तों को भी
منظور کر لیا گیا ہے۔ مسلم یونائٹڈ فیڈریشن کے صدر مولانا حکیم صوفی نے ہریش راؤ کی جانب سے کیے گئے اعلانات پر رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے پوچھا ہے کہ ہریش راؤ نے جو اعلان کیے ہیں کیا وہ گزشتہ برسوں میں کیے گئے اعلان کی طرح ہیں یا پھر حقیقت میں ان پر عمل کیا جائے گا۔ انہوں نے انتخابات سے قبل ہی اقلیتوں کی فلاح و بہبود کے لیے فکر مند نظر آنے والی ریاستی حکومت پر نکتہ چینی کی اور کہا کہ کہیں مسلم نوجوانوں اور ائمہ و موذنین کے ساتھ کھلواڑ تو نہیں کیا جا رہا ہے۔ مولانا حکیم صوفی نے وزیر خزانہ ہریش راؤ سے سوال کیا ہے کہ وہ بتائیں کہ ائمہ و موذنین کے اعزازیہ اور اقلیتوں کو قرض جات کی فراہمی کے لیے اب تک رقم جاری کر دی گئی ہے یا نہیں۔ درگاہ حضرت امین الدین شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ اور درگاہ حضرت گلزار شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ واقع فاطمہ نگر کے قریب واقع قبرستان پر وقف مافیا نے قبضہ کر لیا ہے۔ سجادہ نشین درگاہ نے وقف بورڈ سے فوری لینڈ مافیا کے خلاف کارروائی کی مانگ کی ہے۔ تفصیلات کے مطابق پرانے شہر کے علاقے فاطمہ نگر وٹا پلی میں واقع درگاہ حضرت امین الدین شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ اور درگاہ حضرت گلزار شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ کے قریب موجود قبرستان کے تحت کل 15,400 مربع گز اراضی ہے۔ تاہم وقف مافیا نے نہ صرف قبرستان کی اراضی پر قبضہ کر لیا ہے بلکہ وہاں دیواریں بھی تعمیر کروا لی ہیں۔ درگاہ کے سجادہ نشین و دیگر پر مشتمل ایک وفد نے وقف بورڈ صدر نشین محمد وسیع اللہ خان سے ملاقات کرتے ہوئے ایک تحریری یادداشت پیش کی اور ایک ٹیم کو وہاں روانہ کرتے ہوئے تعمیری کام رکوانے اور لینڈ مافیا کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے سجادہ نشین درگاہ نے بتایا کہ وقف بورڈ میں غیر قانونی قبضہ جات اور تعمیرات کے خلاف شکایت کی گئی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ وقف اراضی پر تعمیرات پر اعتراض کرنے پر لینڈ گریبرز کی جانب سے خواتین پر پتھراؤ کیا گیا ہے۔ انہوں نے کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے کارپوریٹر موتی لال نائک کی جانب سے وقف مافیا کو روکنے کے لیے ان کی مدد کرنے پر شکریہ ادا کیا اور وقف بورڈ چیئرمین محمد وسیع اللہ خان CEO خواجہ معین الدین سے وقف اراضی کے تحفظ کا مطالبہ کیا۔ عثمانیہ یونیورسٹی اور امریکی قونصلیٹ حیدرآباد کے زیر اہتمام اردو صحافیوں کے لیے منعقد اسنادات کی تقسیم پروگرام کا کامیاب انعقاد ہوا۔ حیدرآباد شہر کے سالار جنگ میوزیم آڈیٹوریم میں کانوکیشن تقریب منعقد کی گئی۔ امریکی قونصل جنرل جینیفر لارسن اور تلنگانہ DGP انجنی کمار نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور تربیت مکمل کرنے والے صحافیوں کو اسنادات دیے۔ قبل ازیں قونصل جنرل جینیفر لارسن نے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ غلط معلومات جمہوریتوں کو کمزور کرتی ہے۔ انہوں نے صحافیوں کو محتاط رہنے کا مشورہ دیا۔ دریں اثنا تلنگانہ DGP انجنی کمار نے بھی فیکٹ چیک کی تربیت مکمل کرنے والے صحافیوں سے خطاب کرتے ہوئے ان سے درخواست کی کہ وہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ جعلی خبریں نہ پھیلائی جائے۔ انہوں نے عوام سے بھی اپیل کی ہے کہ وہ میسج فارورڈنگ کے رجحان پر عمل نہ کریں۔ آپ کو بتا دیں کہ عثمانیہ یونیورسٹی کے شعبہ صحافت و تحصیل عامہ نے امریکی قونصل جنرل حیدرآباد کے تعاون سے اردو صحافیوں کے لیے تربیت کا اہتمام کیا تھا جو کہ 8 ماہ تک جاری رہی۔ 37 اردو صحافیوں نے تربیت مکمل کر لی ہے۔ عثمانیہ یونیورسٹی کے شعبہ صحافت کے سربراہ پروفیسر اسٹیونسن کوہیر نے حاضرین کا خیر مقدم کیا اور تربیتی منصوبے میں تعاون پر امریکی قونصلیٹ جنرل کا شکریہ ادا کیا۔ اس منصوبے کے اغراض و مقاصد بیان کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اس کا مقصد اردو صحافیوں کو حقائق کی جانچ پڑتال کی مہارت کے ساتھ بااختیار بنانا ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ تربیت حاصل کرنے والوں میں تقریباً 30% خواتین صحافی اور مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے طلباء بھی شامل ہیں۔ ملک بھر کے ماہرین نے سینئر صحافی ایم ماجد کی سربراہی میں شرکاء کے لیے لیکچر دیے اور ورکشاپس بھی منعقد کیے گئے۔ ریاستی وزیر برائے بہبود قبائلی خواتین اور اطفال ستیہ راٹھوڑ ایک بے سہارا خاندان کی مدد کے لیے آگے آئی ہیں۔ انہوں نے کورونا کے سبب ایک خاندان کے 2 افراد کے انتقال سے متاثر ہو جانے والے خاندان کے بچوں کی تعلیم اور کفالت کی ذمہ داری کا وعدہ کیا ہے۔
तफसीलात के मुताबिक महबूबाबाद जिले के नेली कद्रू मंडल के राजुला कोटापल्ली गांव में प्रसादचारी और वेंकट रमैयाचारी कोरोना वायरस के सबब इंतकाल कर गए और उनका खानदान बुरी तरह से मुतासिर हुआ। विश्व ब्राह्मण जर्नलिस्ट एसोसिएशन के जिम्मेदारान ने वजीर सत्यवती राठौड़ को इस बेसहारा खानदान से मुताल्लिक बताया और मदद फराहम करने की ख्वाहिश की। सत्यवती राठौड़ ने इसका इल्म होने पर मुतासिरा खानदान को कैंप ऑफिस में मदद किया और बच्चों को गुरुकुल स्कूल में सीट फराहम करने, खातून को गुरुकुलम में मुलाजिमत देने और उस खानदान की कफालत का वादा किया। दरमियान उन्होंने मुतासिरा खानदान को फौरी तौर पर 10,000 रुपये की माली इमदाद भी फराहम की और हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी करवाई। काला पत्थर पुलिस ने 2,000 रुपये के जाली नोट गर्दिश करने वाले 4 अफराद को तहवीज़ में लिया है। साउथ जोन डीसीपी साई चैतन्या ने बताया कि काला पत्थर पुलिस ने एक शख्स की शिकायत पर कार्रवाई करते हुए इन अफराद को हिरासत में लिया है जो कि 2,000 रुपये के जाली नोट सर्कुलेट कर रहे थे। उन्होंने बताया कि शुबे की बुनियाद पर पुलिस ने जब एक शख्स से तहकीकात की तो उसने एतराफ़े जुर्म कर दिया। बताया गया है कि ये 4 अफराद असली नोटों के दरमियान जाली नोटों को रखकर सर्कुलेट करते हुए धोखाधड़ी कर रहे थे। इनके कब्जे से 2,000 रुपये के नोट पर मुश्तमिल 34 बंडल जब्त कर लिए गए हैं। डीसीपी साउथ जोन साई चैतन्या ने शहरियों से दरख्वास्त की है कि वो होशियार रहें और 2,000 रुपये के नोट मौसूल होने पर उसकी अच्छी तरह से जांच करें। सबका आदाब। काला पत्थर पुलिस स्टेशन पे एक एफआईआर हुआ था क्राइम नंबर 109/23 में 420, 489B, 489D रेड विद 34 सेक्शंस पे। इसमें एक्चुअली कुछ नकल नोट्स को ओरिजिनल नोट्स से नकल लेके इन लोग मिलाने की कोशिश कर रहा था। तो इन्फॉर्मेशन जो है कल दोपहर में 1 बजे के आसपास काला पत्थर पुलिस स्टेशन पे आया। तो इन्फॉर्मेशन में ये ताड़बन का पीछे जामा मस्जिद है जो मौजी कॉलोनी है काला पत्थर PS लिमिट्स पे, वहाँ पे चेकिंग करते वक्त 4 लोग सस्पेक्ट्स 4 लोग जो सस्पिशियस एक्टिविटी करते हुए मिला। उन लोगों को पकड़ के पूछताछ किया तो उनमें एक जाहिद खान है जो भवन नगर पे रहने वाले हैं। उन्हें बोला कि नवीदुद्दीन जो कुतुबुल्लाहपुर पे रहने वाले हैं उन्होंने ये नोट्स भेजा, तकरीबन 69 लाख वर्थ नोट्स थ्रू शिंदे जो निज़ामाबाद पे रहने वाले के थ्रू भेजा। और इस नोट्स को ये राइसुद्दीन जो ताड़बन पे रहने वाले, अनवर काला पत्थर पे रहने वाले और मुनीर अली जो चंद्रायनगढ़ पे रहने वाले के थ्रू बाकी सर्कुलेशन पे लाने सर्कुलेट करते वक्त इसको भी मिला के चीटिंग करने की कोशिश करने का प्लान था। तो हमारा इन्फॉर्मेशन आई है, हम लोग पकड़ लिया। इन लोग से टोटल 34 बंडल्स ऑफ नोट्स जब्त किया और साथ साथ 4 मोबाइल फ़ोन भी जब्त किया। इसमें एक नवीदुद्दीन और शिंदे अब्सकॉन्डिंग है, उन लोग को भी पकड़ने की कोशिश चल रहा है। उनको पकड़ ले तो उन लोग का क्या इन्वॉल्वमेंट है, कब से चल रहा है, कैसे भेज रहे, सारी का इन्फॉर्मेशन हम लोग आते हैं। ये सारी ऑपरेशन जो है काला पत्थर इंस्पेक्टर डाल नायडू और SI श्रीनिवासलू का लीड किया और ACP फलकनामा सुधाकर और एडिशनल DCP साउथ जोन जहांगीर इनके ये निगरानी में हुआ। सब लोगों को हम लोग कंग्रेचुलेशंस पहुंचा रहे हैं, सबको कंग्रेचुलेशन हैदराबाद सिटी पुलिस के साइड से। और सबको हम लोग यहाँ से एक रिक्वेस्ट करना चाह रहे हैं कि वैसे नोट्स को इन लोग रेगुलर नोट्स जो बंडल है उसमें मिला के सर्कुलेट करने की कोशिश कर सकते हैं। तो इसके लिए आप थोड़ा मोर केयरफुली रह के हर नोट देखने के लिए हम हमारे साइड से रिक्वेस्ट है। थैंक यू। ज़ाती अराज़ी रखने वाले अफराद को मकान की तामीर के लिए रियासती हुकूमत की जानिब से शुरू करदा गृह लक्ष्मी स्कीम पर जायज़ा इजलास सेक्रेटेरिएट में मुनक़िद किया गया। इस स्कीम के तहत ज़ाती अराज़ी रखने वाली ख़वातीन को मकान की तामीर के लिए हुकूमत माली इमदाद कर रही है। इस जायज़ा इजलास में वज़रा श्रीनिवास यादव, महमूद अली के अलावा अरकान असम्बली, अरकान कौंसल, डिप्टी मेयर GHMC M श्रीलता ने शिरकत की। अराज़ी रखने वाली ख़वातीन से दरख्वास्त की गई कि वो अपने नाम से दरख्वास्त दाखिल करें। दरख्वास्त के साथ आधार कार्ड, वोटर ID कार्ड, मकान के दस्तावेज़, लाइट के बिल की रसीद जमा करवाई जाए। ये दरख्वास्तें तहसीलदार के दफ्तर या फिर बल्दिया के दफ्तर में जमा करवाई जाएँ।
وزیر افزائش مویشیات حسانی سرینواس یادو نے کہا ہے کہ VRS کو سرکاری ملازمین کے طور پر تسلیم کرنے کا سہرا وزیر اعلیٰ چندر شیکھر راؤ کے سر جاتا ہے۔ VRS کو مختلف محکمے جات میں ملازمت فراہم کرنے کے سلسلے میں دستاویزات وزیر سرینواس یادو نے آج حوالے کیے۔ امبیڈکر تلنگانہ اسٹیٹ سیکریٹریٹ میں ایک تقریب میں یہ تقررات کے دستاویزات حوالے کیے گئے۔ ان VRS کو تعلیمی قابلیت کی بنیاد پر مختلف محکموں میں شامل کیا گیا۔ حیدرآباد ضلع کے لیے 182 افراد کو مختص کیا گیا۔ صدر PCC ریونت ریڈی نے ایک مرتبہ پھر وزیر اعلیٰ چندر شیکھر راؤ کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ انہوں نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ KCR نے 9 سالوں تک بے روزگار افراد کی بات نہیں سنی اور اب انتخابات سے پہلے وہ ملازمتوں کے متلاشیوں کو مختلف قسم کی سہولتوں کا اعلان دے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ صرف ووٹوں کے لیے ہی یہ کام کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ گروپ 2 امتحان ملتوی کرنے کے سلسلے میں لاکھوں امیدواروں کے مطالبے پر مثبت فیصلہ کیا جائے۔ گروپ 2 امتحان کو ملتوی کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے آج تلنگانہ پبلک سروس کمیشن کے دفتر کے باہر بڑے پیمانے پر امیدواروں نے احتجاج کیا۔ انہوں نے کہا کہ گروپ 2 امتحان کی تواریخ دیگر امتحانات سے ٹکرا رہی ہے۔ انہوں نے ساتھ ہی اس بات پر تشویش کا اظہار کیا کہ گروپ 2 اور گروکل کے امتحانات ایک ہی مہینے میں منعقد ہونے اور نصاب مختلف ہونے کی وجہ سے ایسی صورتحال پیدا ہوئی ہے کہ صرف ایک امتحان کی تیاری انہیں کرنی پڑ رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ گروپ 2 امتحان کے تیسرے پرچے معاشیات میں بھی پچھلے نصاب میں 70% کا اضافہ کیا گیا ہے۔ شمس آباد ایئرپورٹ پر مسافرین کے ساتھ آنے والوں کی کثیر تعداد کو دیکھتے ہوئے پولیس نے 10 تا 20 اگست پابندیاں عائد کی ہیں۔ DCP شمس آباد زون نارائن ریڈی نے میڈیا کو بتایا کہ یہ پابندیاں یوم آزادی کے پیش نظر عائد کی گئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایئرپورٹ سے روزانہ تقریباً 70 تا 75 ہزار مسافرین سفر کرتے ہیں، جن میں تقریباً 18 ہزار انٹرنیشنل مسافرین ہوتے ہیں۔ گزشتہ ایک ہفتے سے انٹرنیشنل مسافرین کی تعداد میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے، خاص طور پر طلباء ماسٹرز اور انڈر گریجویشن کورسز کے لیے امریکہ، کینیڈا، برطانیہ اور آسٹریلیا کا رخ کر رہے ہیں۔ ایک طالب علم کو وداع کرنے کے لیے 10 تا 20 افراد ایئرپورٹ پہنچ رہے ہیں، جس کی وجہ سے ایئرپورٹ کے پاس ہجوم رہا ہے اور مسافرین کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ملک پیٹ کے وجے نامی شخص کی خودکشی پر تنازع سامنے آیا ہے۔ اپوزیشن کا الزام ہے کہ پولیس کی لاپرواہی سے وجے کی موت ہوئی ہے۔ اسی دوران وجے کے ارکان خاندان نے الزام لگایا کہ فاروق نامی شخص کی ہراسانی کی اس نے پولیس سے شکایت کی تھی، تاہم پولیس نے اس شکایت کو نظر انداز کر دیا، جس کے نتیجے میں وجے نے یہ انتہائی اقدام کیا۔ کریم نگر کے حسینی پورہ میں NIA کے عہدیداروں نے تلاشی لی۔ تبریز نامی شخص کے مبینہ طور پر ممنوعہ تنظیم PFI سے روابط کے الزام میں ان کے مکان کی تلاشی لی گئی۔ تبریز فی الحال دبئی میں ہیں۔ آج صبح ان کے مکان کی NIA کے عہدیداروں نے تلاشی لی۔ اسپیشل آپریشن ٹیم ملکاج گری زون اور راجندر نگر پولیس نے مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے 4 ویلرز کے سرقے کی وارداتوں میں ملوث ٹولی اور ان کے مددگاروں کو گرفتار کر کے ان کے پاس سے 11 گاڑیاں ضبط کر لی، جس کی مالیت 3.3 کروڑ روپے بتائی گئی ہے۔ کمشنر پولیس سائبر آباد نے بتایا کہ باوثوق ذرائع کی اطلاع پر 2 ملزمین کو مسروقہ کار کے ساتھ آرام گھر چوراہے کے پاس پکڑ لیا گیا۔ تفتیش کے بعد دیگر ملزمین کو گرفتار کر کے مسروقہ گاڑیاں ضبط کر لی گئی۔ اصل ملزم
پپا گھوش دہلی اور اطراف کے ریاستوں سے مصروفہ مہنگی کاروں کے اصل نمبر پلیٹس نکالا کرتا تھا، بعد ازاں وہ اس کے انجن اور چیسس نمبر بھی تبدیل کیا کرتا تھا۔ مصروفہ گاڑیوں میں بعض تبدیلیوں کے بعد وہ فرضی نمبر پلیٹ لگاتے ہوئے مہاراشٹر، مغربی بنگال، تلنگانہ کی RC بناتے ہوئے مختلف ریاستوں کے کار ڈیلر سے رابطہ کرتا۔ اس طرح وہ ان مصروفہ کاروں کو فروخت کرنے کا کام کیا کرتا۔ بیکویل کیک ہاؤس، ہم ہیں کچھ خاص، ہم تیار کرتے ہیں خالص اپنے ہاتھوں سے ہائیجینک بیسٹ کوالٹی ڈرائی فروٹس، پیور گھی اور نمبر 1 کوالٹی کے زعفران، پستہ، بادام، کاجو اور کھوئے سے تیار کیے گئے بیکویل کے اسپیشل دم کے روٹ، ہندوستان میں پہلی مرتبہ شوگر فری اور گڑ کیسر روٹ تیار کرنے والے پہلے بیکرز، ہر عمر کی پسند بیکویل کیک ہاؤس۔ بیکویل کیک ہاؤس کے اسپیشل شوگر فری گڑ کیسر اور دم کے روٹ اپنے نام کی طرح کوالٹی میں بھی نمبر 1 ہے۔ اپنی کوالٹی کو برقرار رکھتے ہوئے 2021 بیسٹ بیکر ایوارڈ یافتہ سارے شہر کی پسند، آپ کے خوشیوں کا ساتھی بیکویل کیک ہاؤس، ٹوری چوکی، ایکس روڈ، حیدرآباد۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، ڈاکٹر میر جواد زار خان، سینئر ایکسپیرینسڈ آرتھوپیڈک سرجن، بون فریکچر، جوائنٹ ریپلیسمنٹ، ہپ ریپلیسمنٹ اور اسپائن سرجری کامیابی سے انجام دے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ نیورو سرجری، کارڈیالوجی، گینیکالوجی، ڈینٹل، جنرل میڈیسن، ڈائلسس اور فزیو تھراپی جیسے شعبہ جات میں انتہائی کامیابی کے ساتھ واجبی فیس میں علاج کیا جا رہا ہے۔ شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز، اسپتال میں 24 گھنٹے MRI، CT اسکین، 2D ڈیجیٹل ایکس رے، الٹرا ساؤنڈ، آپریشن تھیٹر، ICU اور لیب کی سہولت دستیاب ہے۔ آپ کی امیدوں کے عین مطابق جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، پلر نمبر 150، عطا پور، حیدرآباد۔